बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी दोस्तों, मैं हूं मेहर अली शहाब। मैं अपने यूट्यूब चैनल शहाब डायरी पे आप लोगों को खुशामदीद कहता हूं। उम्मीद है आप सब खैरत से होंगे। दोस्तों, एज़ यूजुअल मैं इंटरनेशनल स्कॉलरशिप्स के हवाले से एक और टॉपिक लेकर आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूं, तो इस वीडियो के एंड तक आप लोग मेरे साथ रहिए। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है लिस्ट ऑफ कॉमन डॉक्यूमेंट्स फॉर स्कॉलरशिप्स। ठीक है, इंटरनेशनल स्कॉलरशिप्स के लिए कौन से कॉमन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है, उस हवाले से आज बात करेंगे, डिस्कस करेंगे। अगर आप लोग चाहते हैं, आपने इंटर किया हुआ है, बीएस के लिए जाना चाहते हैं मुल्क से बाहर, एमएस के लिए जाना चाहते हैं या पीएचडी के लिए जाना चाहते हैं, जिस किसी भी डिग्री के लिए आप जाना चाहते हैं, तो उसके लिए किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है, तो उनको हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, आपका जो CGPA है या आपके मार्क्स जो हैं 75% से अबव है, या आपका CGPA 3 आउट ऑफ 4 है या उससे अबव है, तो आप दुनिया के किसी भी कंट्री में किसी भी स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करने के काबिल हैं, आप एलिजिबल हैं, आप कर सकते हैं, आप हंट कर सकते हैं। दूसरों की तरह जाके आप मुल्क से बाहर स्कॉलरशिप पे इंटरनेशनल लेवल की तालीम हासिल कर सकते हैं। अच्छे रिसर्चर्स के साथ आप लोग काम कर सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं, सेविंग कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने सोचा है मुल्क से बाहर जाके पढ़ने का, तो लाजमी इस वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि ये होता है कि बहुत से बच्चे जाना चाहते हैं लेकिन उन बेचारों को ये आइडिया नहीं होता, उनको कोई गाइड नहीं करता कि मतलब कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है इंटरनेशनल स्कॉलरशिप पे अप्लाई करने के लिए। तो ये जो मैं बताने जा रहा हूँ, तो इस वीडियो को लाजमी आप लोग देखें। तो एक चीज़ मैं बता दूँ आप लोगों को, जब आप लोग डिग्री कंप्लीट करते हैं, आप बाहर जाना चाहते हैं, अपने लैपटॉप के अंदर आप एक फ़ोल्डर बनाएं। उस फोल्डर के अंदर इनको जो डॉक्यूमेंट्स हैं इनको सही तरह स्कैन करके, स्कैनर से स्कैन करके, बहुत से बच्चे जो हैं वो मोबाइल के अंदर जो स्कैनर होता है उससे स्कैन करते हैं। जब आप उनके वेबसाइट पे अप्लाई करते हैं तो वो उनको पिक नहीं करता, तो इसीलिए आपका वो स्कॉलरशिप कैंसिल हो जाता है। बहुत से बच्चे इस तरह रह जाते हैं स्कॉलरशिप लेने से। तो ये जो डॉक्यूमेंट्स आप प्रॉपर स्कैनर से स्कैन करके अपने लैपटॉप के अंदर फोल्डर बना के, जब ये सारे डॉक्यूमेंट्स क्लियर होते हैं तो उसके बाद आप अप्लाई करना खुदा का नाम लेके शुरू करें। इंशाल्लाह दुनिया के किसी भी कोने में, किसी भी कंट्री में, किसी भी अच्छी यूनिवर्सिटी में आपको स्कॉलरशिप मिल जाएगी। तो दोस्तों, टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो इनमें जो है सबसे जो पहला जो पॉइंट है, जो सबसे बेसिक जो डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है फर्स्ट पे, वो है आपके ट्रांसक्रिप्ट्स एंड एकेडमिक रिकॉर्ड्स। आपकी जो ट्रांसक्रिप्ट्स जो हैं, डिग्रीज जो हैं आपके, ये आप लोगों को इनकी ज़रूरत होती है स्कॉलरशिप के लिए। इन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है सबसे पहले, तो ये डॉक्यूमेंट्स आप लोग तैयार करें। फिर उसके बाद जो है चलते हैं रिज्यूमे या CV की तरफ। तो इंटरनेशनल लेवल पे यूरोपियन स्टाइल की CV मांगी जाती है। तो आप ऐसा करें, जाके गूगल पे या यूट्यूब पे जाके आप सर्च करें कि यूरोपियन स्टाइल की जो CV है वो कैसे बनाते हैं। एक खूबसूरत सी CV बनाएं आप, उसमें अपना एक्सपीरियंस, एजुकेशन, बैकग्राउंड और अभी तक आप लोगों ने जो काम किए हैं, जो आप लोगों ने अगर इंटर्नशिप किया है वो सारा, इवन आपने ब्लड डोनेट किया है वो भी, स्पोर्ट्स में स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट्स हैं आपके पास, तो उन सब को इसके अंदर मेंशन कर सकते हैं। ये आपको एक एज देता है, प्लस पॉइंट देता है ये। उसके बाद दोस्तों तीसरे जो डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है वो है स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, SOP कहते हैं, या उसके अलावा जो है पर्सनल स्टेटमेंट कहते हैं। तो इसमें आप लोग क्या लिखते हैं, इसमें क्या आप डिस्कस करते हैं, उसमें डिस्कस ये करते हैं कि आपका फ्यूचर गोल्स क्या हैं। ठीक है, उस कंट्री को आपने या उस स्कॉलरशिप पे क्यों अप्लाई किया आपने। ठीक है, उसके अलावा जो है रीजंस फॉर अप्लाइंग टू दी स्कॉलरशिप प्रोग्राम, उस स्कॉलरशिप प्रोग्राम पे आप क्यों अप्लाई कर रहे हैं, उसके रीजंस क्या है, ये डिस्कस करते हैं। और उसके साथ साथ जो है ये जो स्कॉलरशिप जो है, ये आपके जो फ्यूचर प्लान्स जो हैं, आपने फ्यूचर में प्लान्स जो बनाए हैं, उसके साथ ये जो स्कॉलरशिप जो है कैसे मैच करता है। ठीक है, उस कंट्री में आपने क्यों अप्लाई किया, ये इस चीज़ को उसके अंदर SOP के अंदर डिस्कस करते हैं। फिर उसके बाद चलते हैं लेटर्स ऑफ रिकमेंडेशन। उसके बाद जो ये होता है कि आप जिस यूनिवर्सिटी से पढ़ते हैं, BS करते हैं, उस यूनिवर्सिटी के अंदर जिन प्रोफेसर से आपने पढ़ा है, बेहतर है हेड ऑफ डिपार्टमेंट हो, उसके साथ एसोसिएट कोई प्रोफेसर हो, उनसे 2 लेटर ऑफ रिकमेंडेशंस की ज़रूरत होती है कि वो आपको रिकमेंड करें कि ये मेरे स्टूडेंट रहे हैं, इसको मैंने पढ़ाया है, इसके अंदर जो है रिसर्च करने का और आगे बढ़ने की सलाहियत इसके अंदर मौजूद है। तो ये चीज़ें वो डिस्कस करता है। तो 2 जो है लेटर ऑफ रिकमेंडेशन की ज़रूरत होती है। उसके बाद जो नेक्स्ट जो स्टेप है उस पर कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है, वो जो डॉक्यूमेंट्स है वो है लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट।
ٹھیک ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہیں ٹوفل کرتے ہیں، آئلٹس کرتے ہیں، اس کنٹری میں دیکھتے ہیں جیسے کہ جرمنی میں آپ اپلائی کرتے ہیں، انگلینڈ میں اپلائی کرتے ہیں، کوریا میں کرتے ہیں، تو وہاں پہ کون سی جو لینگویج جو ہے وہ اس کی جو سرٹیفکیٹ ہے وہ مانگی جاتی ہے. ٹھیک ہے. وہ اگر آپ سے آئلٹس مانگتے ہیں تو آپ لوگ آئلٹس کریں. تو آئلٹس جب کرتے ہیں تو آپ بہت سے کنٹریز کے لیے ایلیجیبل ہوتے ہیں. آپ فری ہو کے کسی بھی کنٹری میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے پاسپورٹ ہے. ٹھیک ہے. پاسپورٹ کاپی ہے. آپ اپنا جو پاسپورٹ وہ بنوائیں. بہتر ہے 10 سال کا بنوائیں یا 5 سال کا ہی بنائیں، کوئی مسئلہ نہیں. بنوائیں، اس کا کوئی مسئلہ نہیں. دنیا کی کسی بھی کنٹری میں پاکستان کی جو ایمبیسی ہے وہاں پہ آپ کو پاسپورٹ بنا کے دیتے ہیں، اس کا مسئلہ نہیں ہے. آپ بنوا سکتے ہیں اسی کنٹری میں جا کے. بہت سے بچے مجھ سے کہتے ہیں سر ہمارے پاس جو ہے پاسپورٹ ہمارے پاس نہیں ہے، ابھی نہیں بنوایا میں نے، کیا بعد میں بنوا سکتا ہوں ابھی اپلائی کر کے؟ تو اسی طرح نہیں ہوتا. سب سے پہلے آپ کے پاس جو ہے ڈگریز کے بعد جو سیکنڈ چیز زیادہ تر جو مانگی جاتی ہیں، جہاں پہ آرٹس بھی نہیں مانگتے ہیں وہاں پہ پاسپورٹ لازمی مانگتے ہیں. بغیر پاسپورٹ کے آپ کسی بھی اسکالرشپ کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے، ایلیجیبل نہیں ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد جو سٹیپ آتا ہے وہ آتا ہے فائنینشیل ڈاکومنٹیشن. تو آپ ایسے ڈاکومنٹس تیار کرواتے ہیں کہ مطلب یہ پروف دیتے ہیں ان کو کہ ٹریول کرنے کے اور وہاں پہ جو اخراجات ہیں ایجوکیشن کے، بعض کنٹریز میں ایجوکیشن کے جو اخراجات ہیں ان کو فلفل کرنے کے لیے میرے پاس جو ہے اتنا بیلنس ہے بینک میں کہ مطلب میں اپنا وہ سپورٹ کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے. بہت سے کنٹریز میں یہ نہیں مانگتے، اس کی اتنی ضرورت نہیں ہے. اگر بعض میں مانگتے ہیں لیکن بہتر ہے اگر کسی کنٹری میں اگر آپ اپلائی کرتے ہیں وہاں پہ یہ مانگتے ہیں تو یہ لازمی آپ اپنے بینک سے یہ بنوا سکتے ہیں، جس کو کہا جاتا ہے فائنینشیل ڈاکومنٹیشن. ٹھیک ہے. اس کی ضرورت ہے، یہ آپشنل ہے. بہت سے کنٹریز میں یہ نہیں مانگتے ہیں، بعض کنٹریز میں مانگتے ہیں. اس کے بعد جو ہے ریسرچ پروپوزل ہے. ٹھیک ہے. آپ کیا کرتے ہیں؟ ریسرچ بیسڈ اسکالرشپ کے لیے اس کی ضرورت ہوتی ہے، ایم ایس کے لیے اور پی ایچ ڈی کے لیے ریسرچ پروپوزل کی ضرورت ہوتی ہے. اس کی بعض لوگ آپ لوگ پہلے ہی سبمٹ کرانا پڑتا ہے، ڈاکومنٹس کے ساتھ ساتھ مانگتے ہیں پروفیسر، یا آپ اگر آپ ٹیچر سے ایکسیپٹنس لیٹر مانگتے ہیں پروفیسر سے تو پھر اس کے بعد وہ جو ہے یہ ڈاکومنٹس آپ سے مانگتا ہے کہ وہ آپ مجھے سینڈ کریں، آپ کا ریسرچ پروپوزل اور باقی جو چیزیں ہیں وہ مجھے سینڈ کریں. تو اس کی بھی ضرورت پڑتی ہے. اس کا الگ میتھڈالوجی ہے وہ لکھنے کا. تو اس کا جس پروفیسر کے ساتھ جس نے آپ کو ایکسیپٹنس لیٹر دیا ہے تو اس کے جو ریسرچ ہے اس کو اور اپنا جو ریسرچ ہے اس کو تھوڑا میچ کرا کے وہ ریسرچ پروپوزل آپ تیار کرتے ہیں کہ ان فیوچر جا کے اس کنٹری میں جا کے آپ کس چیز پہ ریسرچ کرنا چاہتے ہیں، کون سے فیلڈ میں ریسرچ کرنا چاہتے ہیں، کس کو آپٹ کرنا چاہتے ہیں. تو یہ چیز ہے. اس کے بعد ہے ایک پورٹفولیو ہے، اف اپلیکیبل ہے یہ. ٹھیک ہے. خصوصاً جو فائن آرٹس کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں یا میوزک کے ہوتے ہیں، ڈیزائن کے ہوتے ہیں، تو وہ لوگ جو فلم اینڈ ٹی وی کے لیے جو ایکٹنگ کے لیے جو اپلائی کرتے ہیں تو ان کے لیے اس کی ضرورت ہوتی ہے. وہ اپنی ایک ویڈیو بناتے ہیں، اپنے پورٹفولیو جو ہے وہ بنا کے ان کو سینڈ کرتے ہیں. وہ دکھاتے ہیں کہ میں نے یہ کام کیا ہے، یہ کام میں کر سکتا ہوں. تو اس حوالے سے آپ پورٹفولیو بناتے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ ہے سرٹیفکیٹس آف اچیومنٹس اینڈ ایوارڈس. یہ بہت لازمی ہے. آپ زندگی میں جو بھی اچیومنٹس کرتے ہیں، جو ایوارڈس آپ کو دیے جاتے ہیں، ایجوکیشنل ہیں، اس کے علاوہ کوریکولر جو ایکٹیویٹیز ہیں اس کے حوالے سے، اسپورٹس کے حوالے سے، یا کہیں پہ بلڈ ڈونیشن کرتے ہیں کسی کو تو اس کے اگر کوئی سرٹیفکیٹ ہے آپ کے پاس، لازمی یہ سارے سرٹیفکیٹس بھی آپ لوگ تیار کریں. یہ آپ کو پلس پوائنٹ دیتا ہے کہ مطلب یہ بندہ جو ہے یہ ہیلپ فل انسان ہے، دوسروں کی خدمت بھی کرتا ہے. ایکٹیویٹیز میں جب ظاہر بات ہے جو بندہ کریکولر ایکٹیویٹیز میں ایکٹیو ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بندہ جو ہے بہت ایکٹیو بندہ ہے. تو یہ بھی آپ کو ایج دیتا ہے. اس کے بعد جو پوائنٹ آتا ہے دوستو وہ ہے میڈیکل ایگزامینیشن رپورٹ. آپ خصوصاً یہ چائنا اور میکس اسکالرشپ پہ جاپان کے لیے مانگتے ہیں کہ مطلب آپ ہیلدی ہیں، فزیکلی تندرست ہیں. ٹھیک ہے. آپ اسٹڈی ابروڈ کے لیے ایلیجیبل ہیں. اس کے لیے آپ اپنے میڈیکل کروا کے آپ کسی ڈی ایچ کیو سے آپ میڈیکل سرٹیفکیٹ بنواتے ہیں. یہ بھی بنوائیے. ہنگری کے لیے بھی یہ جو اسکالرشپ ہے اس کے لیے بھی یہ ڈاکومنٹس مانگتے ہیں. اس کے بعد آتا ہے بعد میں ڈکلریشن آف کرمنل ریکارڈ. ٹھیک ہے. کرمنل ریکارڈ کے ایک سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، وہ بھی بنواتے ہیں. یہ پولیس جس کو ہم کہتے ہیں پولیس سرٹیفکیٹ جس کو کہتے ہیں، یہ تھانے سے، اپنے متعلقہ تھانے سے بنواتے ہیں کہ مطلب اس کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ ایک اچھا شریف النفس شہری ہے. تو اس حوالے سے یہ بھی آپ لوگ بنواتے ہیں، اس کو بھی بنوانے کی ضرورت ہے.
تو دوستو یہ سارے جو ہیں سپورٹنگ دوسرے ڈاکومنٹس بھی، اس کے علاوہ جو سپورٹنگ ڈاکومنٹس میں ہیں فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ کہتے ہیں جس کو FRC کہا جاتا ہے، یہ ایسے سپورٹنگ ڈاکومنٹس جو ہیں ان کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اگر آپ بنواتے ہیں تو اگر مانگتے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر نہیں مانگتے ہیں تو نہیں بنوائیں، اس کی اتنی ضرورت نہیں ہے. تو دوستو آپ جہاں کہیں پہ بھی دنیا کے کسی بھی اسکالرشپ پہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہ لازمی ڈاکومنٹس آپ لوگ بنوائیں تاکہ کہیں پہ بھی جا کے اپلائی کرنے میں آپ کے لیے آسانی ہو. یاد رکھیں ان سب ڈاکومنٹس کو تیار کر کے اچھی طرح اسکین کر کے ایک فولڈر بنائیں اپنے لیپ ٹاپ میں، اس کے بعد جو ہے آپ ایزیلی اپلائی کریں. انشاءاللہ آپ کو اسکالرشپ مل جائے گی آرام سے، اور جا کے دنیا کی کسی اچھی یونیورسٹی میں اچھے ریسرچرز کے ساتھ اسکالرز کے ساتھ بیٹھ کے آپ ایجوکیشن حاصل کر سکتے ہیں. پاکٹ منی بھی دی جاتی ہے وہاں پہ، ہیلتھ انشورنس بھی دیتے ہیں، بہت سے اچھے اسکالرشپس ہیں. تو آپ لازمی اس پہ اپلائی کریں. اپنے دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے. اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی تو لائک کریں. چینل کو اگر آپ لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.